बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आप में से कितने लोग हैं जो ज़िंदगी में किसी न किसी अदारे में, किसी ऑर्गेनाइजेशन में या इवन किसी घर में सरबराही के मज़े ले रहे होते हैं? मुझे तो हमेशा ये लगता है कि किसी भी अदारे की, घर की सरबराही एक बहुत बड़ी इज़्ज़त, बहुत बड़ा एज़ाज़ होता है और इस एज़ाज़ की वजह से आपको इकराम मिलता है। इस एज़ाज़ की वजह से अगर आप उसके अपने आप को डिज़र्विंग और मुस्तहिक करार दे लेते हो और साबित कर लेते हो तो फिर लोगों की आंखों में, लोगों की यादों में आपकी जगह बन जाती है। और अपने बहुत ही शानदार काम किया हो, कंट्रीब्यूट किया हो इन द लाइव्स ऑफ द पीपल, इन द लाइव्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड इवन इन द लाइव्स ऑफ द पीपल बिलोंग टू यू और योर फैमिली, तो सारे आपको और एंगल से देखते हैं। और आज जो मैं बात आपसे कहने वाला हूँ वो थोड़ी सी मुख्तलिफ है। ये जो ख़वातीन हैं घरों में, जो कम पढ़ी लिखी होती हैं पर बड़ी डोमिनेट करती हैं, उनको ज़ोर से बोलना आता है, वो अपने मियाँ की उस पोजीशन को मानने से इनकार कर देती हैं। उन्हें लगता है कि चूँकि मेरा बाप नंबरदार था या मेरे घर में मेरे भाई बड़े जने हैं, मेरे भाई 7 हैं, मेरे भाई 6 हैं, तो अब मेरी मानी जानी चाहिए। गाड़ी की, चाहे वो कार हो, चाहे वो बस हो या ज़िंदगी की गाड़ी हो, इवन ट्रेन हो, ड्राइवर तो एक ही होगा। कोई दूसरा बहुत ही किसी को अगर आप स्पेस दे दोगे तो असिस्टेंट ड्राइवर के तौर पे या इंटर्नी के तौर पे साथ बिठा लोगे, स्टीयरिंग उसके हाथ में नहीं होगा। अगर कभी ऐसा होगा तो पीछे लिखना पड़ेगा लर्नर, और वो आप उसको सिखा रहे होगे, तब भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होगी। ज़िंदगी की गाड़ी का जो ड्राइवर है, मेरे रब ने वो बंदे को, मर्द को बनाया, कव्वाम उसको बनाया। अगर वो बिज़नेस में है तो वो रोज़ाना फ़ैसले करता है, अच्छे करता है तो बिज़नेस चलता है, फ्लरिश होता है, कमज़ोर करता है तो नुकसान होता है। पर दोनों सूरतों में ही इज़ रिस्पॉन्सिबल, बीवी रिस्पॉन्सिबल थोड़ी है। वो टेंशन लेके घर नहीं आता, वो बाहर निपटाता है, लोगों से लड़ता है, पेमेंटों पे, नौकरियों पे, माल कहीं कम ज़्यादा हो गया, बिजली चली गई, लेबर की स्ट्राइक हो गई, इतने मसले होते हैं, वो सब उनसे झूंझता है, उनसे लड़ता है और फिर देखता है कि मुझे असिस्ट कौन कर सकता है। वो लोगों को ट्राई करता रहता है, फिर देखता है कि मेरी औलाद में से अच्छा दाना कौन सा है जो मुझे फॉलो करे। अच्छा दाना वो नहीं होता जो आपके आगे खड़ा हो जाए, अच्छा दाना वो नहीं होगा कि जो आपकी बात को फॉलो ना करे और सारा दिन अपने बालों को बना के तो पीछे करता रहे और फिर सूटे लगाता रहे और फैशन करने के चक्कर में हो। वो बिज़नेस नहीं कर सकता। बिज़नेस एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बिज़नेस इज़ ए लाइफस्टाइल, बिज़नेस इज़ ए माइंडसेट, बिज़नेस पूरा पैटर्न एक ज़िम्मेदारी का होता है। उसमें आपके लिए आराम और अय्याशी और मज़े वो बिल्कुल पुरानी कहानी हो जाती है। आप नए हों या पुराने हों, एट एनी कॉस्ट रिस्क के अड्डे पे या अपनी जगह पे आपको बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखानी होती है, ट्रस्टवर्दीनेस दिखानी होती है, कमिटमेंट दिखानी होती है, डिसिप्लिन के साथ काम करना होता है, 100 चीज़ों को ओवरलुक करना होता है। मेरे पास मुख्तलिफ़ केसेस आते हैं तो ख़वातीन अपने मियों पे गुस्से का इजहार करती हैं कि मेरे मियाँ का इतना बिज़नेस, हम तो कुछ भी नहीं थे, कख से हम इस वक्त लखपति हुए हैं, अब हमारे घर हैं, हमारी गाड़ियाँ हैं, लेकिन मेरा मियाँ बहुत ज़ालिम है। तो मैं पूछता हूँ कि मियाँ ने क्या जुल्म किया? तो कहते हैं वो जुल्म ये किया कि एक बेटे को बिज़नेस में डाल दिया, दूसरे बेटे को IT इंजीनियर बना दिया, तीसरे को डॉक्टर बना दिया। अब इतना बड़ा बिज़नेस है तो उसको चाहिए ना कि मेरे दूसरे बेटे को भी ला के उसके अंदर बिठाए। तो जब मैं उससे लड़ती हूँ तो फिर वो मेरी बेइज्जती करता है, मेरी बात नहीं मानता। तो आप उसको समझाने के कितने पैसे लोगे? तो मैं उससे हंसते हुए कहता हूँ कि बीबी, समझाने की ज़रूरत उसको नहीं है, समझाने की ज़रूरत आपको है, आप गलत जगह पे। तो मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि डोंट पोक द नोज़। आपको इस मामले में हर जगह अपनी नाक नहीं फंसानी चाहिए। बाहर के मामलात, अगर तो आप बिज़नेस लेडी हो और अब तक आप फैसले करते हो, आप हायरिंग करते हो, आप फायरिंग करते हो, लोगों को आप अपने पार्टनर बनाते हो या उनसे तोड़ते हो, फिर तो ठीक है, मशवरा दीजिए। पर जब मर्द आपसे बिज़नेस के मामले में, बाहर के काम के मामले में मशवरा नहीं लेता तो फिर अपने मशवरे को बेकदरा मत कराइए, फिर अपने मशवरे को बिला वजह दे के अपने मियाँ को तंग मत कीजिए। जो बेटा उस अहल होता है, मर्द उसको मुंतखब कर लेता है। अच्छा, जिस बेटे की नींद पूरी ना होती हो, जिसके नखरे ना पूरे होते हों, या जो बिल्कुल आसान, तन आसान हो, उसको नौकरी करनी है, जिसको सिर्फ नौकरी की आसानी चाहिए, 9 से 5,
وہ بزنس نہیں کر سکتا. بزنس میں 9 سے 5 نہیں ہوتے. بزنس میں عزت ہے تو محنت کی. بزنس میں گھنٹوں کے حساب سے آپ کام نہیں کرتے. بزنس میں تو ٹاسک ہوتے ہیں, اسائنمنٹ ہوتی ہے, ان ٹوٹیلٹی آپ کو ساری چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں, اور یہ کسی اور کی ذمہ داری نہیں ہوتی, سارے کام آپ کے ذمہ ہوتے ہیں. 10 بندے انکار کریں تو بھی اگر آپ نے زبان کی ہوئی تو آپ نے نبھانی ہے. تو باپ اس بیٹے کو لے کے جائے گا نا کہ جو اس کے ساتھ کھڑا ہوگا یا اس چیزوں کو سنبھالے گا. ادروائز تو دیکھتے ہی دیکھتے وہ سب کچھ جو اس کے کام کا ہوگا برباد کر دے گا. بعض گھروں میں زیادہ بیٹے ہوتے ہیں تو جس بیٹے کی اورینٹیشن ٹھیک ہوتی ہے, جس بیٹے کے اندر وصف ہوتا ہے اور صاف اس کا ٹریٹ ہوتا ہے کہ وہ بزنس میں جا کے ذمہ داری لے کے اپنے کام کو, اس کی جو چیلنجز ہیں, اس کے جو ٹاسک ہیں, اس کے جو ہدف اور ٹارگٹس ہیں, ان کو وہ اچیو کر لے گا تو باپ اس کو ضرور لے جاتا ہے. باپ کو اپنے بیٹوں سے کوئی خار تھوڑی ہوتی ہے. اپنی اولاد کے لیے انسان سوچتا ہے, انہی کے لیے تو سارا کام کر رہا ہوتا ہے. لیکن یاد رکھیے گا کہ کسی نااہل کو اور کسی ناکارہ بچے کو کوئی باپ اپنی گاڑی دینے پہ بھی تیار نہیں ہوگا. بزنس دینا تو بہت دور کی بات ہے. بزنس وہی کرے گا, ہاں آپ کا بچہ بہت خوبصورت ہے, آپ کو بہت پیارا ہے, آپ کا اپنا جہاز ہے, تو آپ اس کو بغیر ٹریننگ کے اڑانے کے لیے دے دیں گے کہ جاؤ جا کے اڑاؤ. لوگ نئی گاڑی نہیں اپنے کسی بچے کو دیتے. بابا آپ سے کہتے ہیں سیکھ کے آؤ, پھر لے لو, پرانی لے لو. انفیکٹ جو چیز بھی جتنی قیمتی ہوگی, جس پہ آپ کی عمر لگی ہوئی ہو, جس پہ آپ کا اعتبار لگا ہو, جس پہ آپ کی خوشی لگی ہو, تو اس کو ہر بچے کو نہیں دیا جا سکتا. ہاں جس کے اندر وہ ہوگی اورینٹیشن وہ کر لے گا, وہ وہاں آ جائے گا, اپنی جگہ بنا لے گا. اسی سے جڑی ہوئی دوسری بات یہ ہوتی ہے ماؤں کی فرمائشیں کہ تم بچوں کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہو. اچھا باپ کیوں ناانصافی کرے گا؟ اس کو کوئی پرابلم ہے, کم عقل ہے, کیا ہے, یا اللہ کا وہ منکر ہے, وہ ناانصافی کیوں کرے گا؟ عام طور پہ باپ ناانصافی نہیں کرتے, چونکہ ایک بات ہمارا اور آپ سب کا فیتھ ہے, جو وراثت ہے یہ میرے رب کا قانون ہے, اس کو نہیں بدلا جا سکتا. کوئی باپ ایسی نادانی کیوں کرے کہ وہ, چونکہ یہ تو آپ حدیث آپ نے پڑھی ہوگی, آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو یہ بہت پسند تھا, اور وہ فرماتے تھے کہ تم پہ کوئی رات ایسی نہ گزرے تم نے اپنی وراثت جو لکھ کر نہ رکھی ہو, وصیت لکھ کر نہ رکھی ہو. انفیکٹ وصیت آپ جس بات کی کر سکتے ہیں ان چیزوں کی کرو گے نا جو آپ کے پاس ملکیت میں ہیں, پر جو چیزیں آپ کے پاس ہیں اور آپ نے اگر وصیت غلط کر دی اور کسی ایک کا حق مارا, تو جس کے لیے حق مارا آپ کو سزا ملے گی تو بچانے نہیں آئے گا. میں تو بہت اسٹرانگلی ریکمینڈ کرتا ہوتا ہوں کہ کسی ایک بچے کے پیار میں آپ اسے کھلاؤ پلاؤ, تحفہ دو, سب کچھ کر لو, لیکن قانونی اور شرعی ناانصافی کبھی مت کیجیے گا, یہ آپ کے گلے پڑ جائے گی. یہ ماں کرے یا باپ کرے, چونکہ ہمارے ہاں دونوں میں یہ کیپیسٹی ہوتی ہے کہ ایک کی محبت میں دوسرے کا حق ہم مار دیتے, ایک کو زیادہ دے دیتے دوسرے کو کم دے دیتے. نہیں کرنا چاہیے. شرعی طور پہ تو یہ معاملہ بھی ہے کہ اگر آپ کسی بچے کو آنکھ بھی کر دیں تو قانونی طور پہ کیا, جب آپ فوت ہوں گے تو آپ کی وراثت میں, آپ کی اس جگہ میں, ملکیت میں اس کا حق بھی باقی بچوں کی طرح اتنا ہی ہوگا جتنا کہ ان بچوں کا ہے جو اس کے ساتھ رہے. یعنی نافرمانی کرنے کی وجہ سے اس کا حق ختم نہیں ہو جاتا. حق اس کو شریعت نے دیا ہے, اللہ نے دیا, وہ حق قائم رہے گا. لیکن یہ جو بزنس میں اپنے بچوں کو شریک کرنا ہے, اس کا انتخاب کرنا, یہ ایک انتظامی معاملہ ہے, یہ شرعی معاملہ نہیں ہے, یہ کوئی قانونی معاملہ نہیں ہے. انتظامی معاملات میں اگر باپ ڈرائیونگ سیٹ پہ ہو تو وہ فیصلے کرے گا, اور گھر میں عام طور پہ خواتین تگڑی ہوتی ہیں, ڈاڈی ہوتی ہیں مردوں کو شادی بیاہ کے معاملات میں, لین دین کے معاملات میں, ایون کپڑے خریدنے, وہ جہیز خریدنا ہے یا بری خریدنی ہے, تو میاں کو تو گھاس نہیں ڈالتے, صرف بل دیتی ہیں کہ یہ اتنے پیسے چاہیے. تو وہاں عام طور پہ سمجھدار میاں اپنی بیویوں کے ان کاموں میں ناک نہیں گھساتے, چونکہ یہ انتظامی معاملہ خواتین کر رہی ہوتی ہیں. زندگی کی خوبصورتی یہ ہے کہ جس کے ذمہ جو کام ہو اس کو خوش دلی سے کرنا چاہیے. دوسرے کو مشورہ تب دینا چاہیے جب وہ مشورہ مانگنے آپ کے گھر آئے, آپ کے پاس بیٹھے, چائے پیے, کھانا کھائے, پھر کہے کیا میری بیوی تو بڑی کمال کی سمجھدار ہے, تو مجھے مشورہ دے کہ میں اس معاملے میں کیا کروں. اچھا وہ مشورہ مانگ نہیں رہا اور آپ دھکے سے ہر جیب میں سے ایک مشورہ نکال کے اس کو دے نہیں رہے, اس کے سر پہ مار رہے ہیں کہ یہ مانو یہ مانو, تو گھر کے حالات بھی خراب ہوں گے, دل کے حالات بھی خراب ہوں گے, اور ظاہر بزنس کے حالات بھی برباد ہوں گے. تو اپنے تعلقات کو اور اپنے پیاروں کے ساتھ اس بائنڈنگ کو
اور ان کے کاموں کے انتظامی معاملات میں جتنی مداخلت کم کریں اتنا اچھا ہے. آپ کا اپنا علاقہ، گھر کا یہ سلطنت بچی رہے گی. یہاں مرد کم دخل دے گا، یہاں آپ بادشاہی کرتے رہو گے، ملکہ بن کے مزے کرو گے. سلامت رہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.